روزنی مشہود الہی منبعِ جود نام متناہی ادری سے خلوت یہ وحدت برجی سے برج معرفت زبدۃ المشائخ مفتاح قل حق الیقین سراج السالکین سراج مشائخ سہروردیہ شیخ الاسلام ابوالفتح شیخ رکن الدین سہروردی رحمہ اللہ علیہ خانواد غوثیہ کا فانوس تھے اس سراج منیر کی روشنی سے عالم جگمگا اٹھا اور اس نو مولود مسعود کی خوشی میں حضرت شیخ الاسلام بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمہ اللہ علیہ نے ملتان کے غربا اور مساکین کے دامن زر و جواہر سے بھر دیے تھے۔ آپ کی والدہ محترمہ بی بی راستی رحمہ اللہ علیہ حافظ تھی اور روزانہ قرآن مجید کا ختم فرمایا کرتی تھی، اس لیے لوری کے بجائے قرآن شریف کی تلاوت فرمایا کرتی تھی۔ اسی حالت میں اگر اذان کی آواز سنائی دیتی تو حضرت رکن الدین والعالم علی رحمت رضوان دودھ پینا چھوڑ دیتے تھے، غور سے اذان کی آواز سنتے۔ رات کو بی بی صاحبہ جب تہجد کی نماز کے لیے بیدار ہوتی تو حضرت رکن الدین رحمہ اللہ علیہ بھی جاگ پڑتے تھے۔